आपका ई लर्निंग टीचर मिनहाजुद्दीन काजी फिर एक सबक के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। दुनिया में बहुत से ऐसे ख़वातीन हैं जिनके सिफ़ात और कारनामों की वजह से वो दुनिया में बहुत मशहूर हो गई, जिन्हें आज भी हम इज़्ज़त और एहतराम के साथ याद करते हैं और उनका जिक्र करते हैं। इन्हीं में से एक नाम है हज़रत हलीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का। बच्चों, आज हम जमात सुवम सबक नंबर 2 हज़रत हलीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को पढ़कर जान लेंगे। प्यारे बच्चों, इस सबक में हम ये जान लेंगे कि बीबी हलीमा कौन थी। बीबी हलीमा की गैर हाजिरी में हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचपन में कौन संभालता था। हम इन तमाम सवालात के जवाबात इस सबक में पढ़कर हासिल करेंगे। अरब के लोग अपने छोटे बच्चों को परवरिश के लिए देहातों में रहने वाले बद्दुओं के घर भेज दिया करते थे। बद्दू औरतें इन बच्चों को दूध पिलाती और उनकी देखभाल करती थीं। गरीब औरतों के लिए रोजी कमाने का ये एक ज़रिया था। बीबी हलीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी बच्चों को दूध पिलाने का काम करती थी। वो हमारे प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाया थीं। उन्होंने आप सल्लम को दूध पिलाया था, इसलिए उन्हें दाई हलीमा भी कहते हैं। बीबी हलीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के शोहर का नाम हारिस था। वो एक गरीब आदमी थे, इसलिए बीबी हलीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मेहनत मजदूरी में अपने शोहर का हाथ बिटातीं। एक मर्तबा बीबी हलीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के गांव की चंद औरतें दूध पीने वाले बच्चों की तलाश में मक्का पहुँचीं। बीबी हलीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी अपने छोटे बच्चे और शोहर के साथ इस काफ़िले में शामिल थीं। सवारी के लिए उनके पास एक कमज़ोर ऊँटनी थी जो काफ़िले में सबसे पीछे रह जाती। बड़ी मुश्किल से वो मक्का पहुँचे। हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा हज़रत आमिना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी दाया के सुपुर्द करना चाहती थीं, मगर जब पता चलता कि आप सल्लम यतीम हैं तो औरतें आप सल्लम को लेने से इनकार कर देतीं। बीबी हलीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कमज़ोर और गरीब थीं। इस वजह से मक्के के किसी खातून ने अपने बच्चे को दूध पिलाने के लिए उनके हवाले नहीं किया। बीबी हलीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी खाली हाथ लौटना नहीं चाहती थीं। उन्होंने अपने शोहर से कहा कि हम इस यतीम बच्चे ही को ले जाएंगे। वो इस बच्चे को लेकर जैसे ही अपनी ऊँटनी पर सवार हुईं तो उस कमज़ोर ऊँटनी में जैसे जान पड़ गई। वो तेज़ी से दौड़ने लगी। उसने दूध देना बंद कर दिया था, मगर अब वो दूध देने लगी। ये देखकर काफ़िले की औरतों को बड़ा ताज्जुब हुआ। बच्चों, हमने देखा कि किस तरह हज़रत हलीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने हमारे प्यारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से अपने साथ परवरिश के लिए ले आई। बच्चों, अब हम देखेंगे कि हज़रत हलीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश किस तरह से की और बीबी हलीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के ख़ानदान वालों के साथ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह का सलूक किया। बीबी हलीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहुत ख्याल रखती थीं। उनकी बड़ी बेटी शीमा उनकी गैर हाजिरी में आप सल्लम को संभाला करती थी। 4-5 बरस की उम्र में बीबी हलीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी वालिदा के पास लौटा दिया। अब आप सल्लम अपनी वालिदा के साथ रहने लगे। जब 6 बरस के हुए तो आप सल्लम की वालिदा हज़रत आमिना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का इंतकाल हो गया। फिर दादा और चचा ने आप सल्लम की परवरिश की। आप सल्लम के नबी होने के चंद बरसों बाद जब बीबी हलीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की एक बहन ने उनके इंतकाल की खबर दी
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو نکل پڑے۔ ایک جنگ میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جیت ہوئی تو قیدی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے لائے گئے، ان میں شیما بھی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے پہچان لیا اور آزاد کر کے بڑی عزت کے ساتھ اس کے خاندان والوں کے پاس بھیج دیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بتایا گیا کہ قیدیوں میں دائی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہنیں بھی ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حصے میں آئے ہوئے تمام لوگوں کو آزاد کر دیا۔ یہ دیکھ کر مدینے کے لوگوں نے بھی اپنے قیدیوں کو چھوڑ دیا۔ اس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق کی وجہ سے 6000 قیدی آزاد کر دیے گئے۔ بچوں، ہم نے اس سبق میں جانا کہ حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون تھی، انہیں دائی حلیمہ کیوں کہتے ہیں، کس طرح سے وہ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پرورش کے لیے مکہ سے لے آئیں اور انہوں نے کس طرح ان کی پرورش کی۔ جنگ کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاندان والوں کے ساتھ عزت کا برتاؤ کیا۔ بچوں، آپ نے ابھی سبق کو سنا، اب ہم اس سبق کے مشکل الفاظ اور اس کے معنی کو سمجھیں گے۔ پرورش کرنا، اس کے معنی ہیں پالنا پوسنا۔ دایا، اس کے معنی ہیں بچوں کو کھلانے پلانے سنبھالنے والی۔ بدو، اس کے معنی ہیں دیہات میں رہنے والے عرب۔ قافلہ، اس کے معنی ہیں ایک ساتھ سفر کرنے والے بہت سے لوگ۔ سپرد کرنا، اس کے معنی ہیں حوالے کرنا۔ یتیم، اس کے معنی ہیں جس کے باپ کا انتقال ہو گیا ہو۔ انتقال ہونا، اس کے معنی ہیں مر جانا۔ تو بچوں، اب ہم مشق کی طرف چلتے ہیں۔ ایک جملے میں جواب لکھو۔ نمبر 1، عرب کے لوگ اپنے چھوٹے بچوں کو کہاں بھیجتے تھے؟ صحیح جواب ہے عرب کے لوگ اپنے چھوٹے بچوں کو پرورش کے لیے دیہاتوں میں رہنے والے بدوؤں کے گھر بھیج دیا کرتے تھے۔ سوال نمبر 2، کون سی عورتیں عرب کے بچوں کی پرورش کرتی تھیں؟ صحیح جواب ہے بدو عورتیں عرب کے بچوں کی پرورش کرتی تھیں۔ نمبر 3، بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہ کون تھیں؟ بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہ ہمارے پیارے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دایا تھیں۔ نمبر 4، بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی اونٹنی کیسی تھی؟ صحیح جواب ہے بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اونٹنی کمزور تھی۔ نمبر 5، بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غیر حاضری میں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بچپن میں کون سنبھالتا تھا؟ صحیح جواب ہے بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غیر حاضری میں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بچپن میں ان کی بڑی بیٹی شیما سنبھالا کرتی تھی۔ نمبر 6، والدہ کے انتقال کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پرورش کس نے کی؟ صحیح جواب ہے والدہ کے انتقال کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پرورش دادا اور چچا نے کی۔ سوال مختصر جواب لکھو۔ نمبر 1، روزی کمانے کے لیے بدو عورتوں کا ذریعہ کیا تھا؟ صحیح جواب ہے روزی کمانے کے لیے بدو عورتیں بچوں کو دودھ پلاتی اور ان کی دیکھ بھال کرتی۔ یہ غریب عورتوں کے لیے روزی کمانے کا ایک ذریعہ تھا۔ سوال نمبر 2، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی والدہ کیا چاہتی تھیں؟ صحیح جواب ہے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی والدہ حضرت آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی دایا کے سپرد کرنا چاہتی تھیں۔ نمبر 3، قافلے کی عورتوں کو تعجب کیوں ہوا؟ صحیح جواب ہے حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اونٹنی
کمزور تھی۔ جیسے ہی وہ یتیم بچے کو لے کر اس پر سوار ہو گئی تو اونٹنی میں جان پڑ گئی۔ وہ اونٹنی تیزی سے دوڑنے لگی۔ اس نے دودھ دینا بند کر دیا تھا مگر اب وہ دودھ دینے لگی۔ یہ دیکھ کر قافلے کی عورتوں کو بڑا تعجب ہوا۔ نمبر 4، جنگ کے 6000 قیدیوں کو کیوں چھوڑ دیا گیا؟ صحیح جواب ہے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق کی وجہ سے 6000 قیدی آزاد کر دیے گئے۔ سبق پڑھ کر خالی جگہ میں مناسب لفظ لکھو۔ نمبر 1، بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شوہر کا نام ڈیش ڈیش تھا۔ صحیح جواب حارث۔ نمبر 2، ہم اس ڈیش ڈیش بچے ہی کو لے جائیں گے۔ صحیح جواب یتیم۔ نمبر 3، کمزور اونٹنی میں جیسے ڈیش ڈیش پڑ گئی۔ صحیح جواب ہے جان۔ نمبر 4، بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ڈیش ڈیش کو ان کی والدہ کے پاس لوٹا دیا۔ صحیح جواب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔